पर उठकर बोल रहे हैं ना परवरदिगार वो हाथ जिंदगी में किसी के मोहताज न कर जो हाथ उठा के जवाब दे सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरदार की आमद, मंठार की आमद, लजपाल की आमद, रजवच के बोलो और ऊंचा बोलो फरमाने जन्नत सुना एबाद सुना जन्नत सुना एबाद सुना जन्नत सुना सरकार की आमद मरहबा एबाद सुना जन्नत सुना सरकार की आमद मरहबा पुरनूर पिज़्ज़ा बेदी के सदा पुरनूर पिज़्ज़ा बेदी के सदा सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरकार की आमद। वो धीरे धीरे खुलेगा, गर्म होता है, मौला अली का भी गर्म होता है इसमें। जब वहां तक पहुंचूंगा ना बिल्कुल सब गले के सब खराब साफ हो जाएगी इंशाल्लाह। मुझे अपनी जात पे नहीं लेकिन उस जात पे बड़ा यकीन है। वो कहते एबाद सबा जन्नत सुना एबाद सबा जन्नत सुना सरकार की आमद मरहबा पुरनूर फिजा बेदी के सदा सरकार की आमद मरहबा सरकार की आमद मरहबा ज़मान जीना है आगे की ज़मान जीना है आगे की आती के सदा है ज़मान जीना है आगे की आती के सदा है मौजूद बिया बिलाल सदा सरकार की आमद, सरकार की आमद, मंठार की आमद, सरकार की आमद मरहबा पुरनूर फिजा बेदी के सदा सरकार की आमद मरहबा ज़मान जीना के आगे की आती के सदा है मलकूत बिल्लाह सदा सरकार की आमद मरहबा। अय्यूब मुकाबत करते हैं, अय्यूब मुकाबत करते हैं, दाऊद मनाकिब पढ़ते हैं, अल जिब्रील जरा नारात लगा सरकार की आमद, सरकार की आमद। जिब्रील जरा नारा तो लगा सरकार की आमद। जब आपको समझ में आता है तो कलाम को कंटिन्यू करो, अगर नहीं समझना तो कलाम चेंज कर दो। शायद ऐसा लगा कि सिर्फ सरकार की आमद पे आपका हाथ बुलंद हो रहा है, फिर वो समा बांधने के लिए क्योंकि मिलाद का महीना मिलाद पे चलना है। एक ऐसा कलाम बीच में पढ़ देता हूँ, इनमें बुजुर्गों के बारगाह में हाजिरी हो जाएगी और आपको क्या मुझे सुनाना ये मुझे अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। एक कलाम मैं आपको कहते हैं ना कि खतरा करते वैसे बीच में खतरा कर लेता था कि पता चले मुझे सुनाना क्या, क्योंकि आप माशाल्लाह से पढ़े लिखे लोग, कुर्सी पे बैठने वाले लोग, वीआईपी लोग, तो समझना पड़ता है ना पहले ये हमें पाचा गुजराती हो गाठिया मशहूर है, गठिया मशहूर है माशाल्लाह। अब मैं पढ़ता हूँ, इंशाल्लाह पता चलेगा मुझे क्या सुनाना क्या नहीं सुनाना, ठीक है। दाढ़ी वाले हो तो माशाल्लाह आपने गुरुआ दिखे हुए देवेला ही पहला सबको दामन में छुपाता है चला जाता, सबको दामन में छुपाता है चला जाता है कि बन के रहमत कोई आता है चला जाता है, सबको दामन में छुपाता है चला जाता है, पाँव रुक जाते हैं सिगरा पे किसी के जाके, कोई आगे बढ़ता है चला जाता है। मैं देखूंगा बात कौन कौन समझता है कौन नहीं समझता, ठीक है। समझना आएगी तो एक मुस्कुराना है या गर्दन हिलाना है या बोलना है, अगर तीनों में से एक भी काम नहीं हो तो समझ जाऊंगा। वो कहते बन के रहमत कोई आता है चला जाता है, सबको दामन में छुपाता है चला जाता है, पाँव रुक जाते हैं सिगरा पे किसी के जाके, कोई आगे बढ़ता है चला जाता है, याद तौबा की दिलाता है चला जाता है, गम मेरी तो सुनी आता है चला जाता है, उनकी आंखों से हर एक अश्क बदलने वाला नारे दोज़ख से बचाता है चला जाता है, उनके एक इशारे से डूबे हुए सूरज, उनके एक इशारे से डूबे हुए सूरज असर मेला को बढ़ाता है चला जाता है। देख कर कुफार कहते थे अली मौला को, देख कर कुफार कहते थे अली मौला को, आता है सर को हिलाता है।
میں صرف دیکھ رہا ہوں کہ میری بات کہاں تک پہنچتی ہے. جیسے آگے بڑھیں گا انشاءاللہ پتہ چلے گا. اس کے بعد سنانا کیا ہے. وہ لکھتے ہیں کہ ان کی رحمت کوئی آتا ہے چلا جاتا ہے, سب کو دامن میں چھپاتا ہے چلا جاتا ہے. وہاں رک جاتے ہیں سگرا پہ کسی کی تاکہ کوئی آگے بڑھتا ہے چلا جاتا ہے, کوئی آگے بڑھتا ہے چلا جاتا ہے, یاد توبہ کی دلاتا ہے چلا جاتا ہے. غم میری بزم میں آتا ہے چلا جاتا ہے, غم میری بزم میں آتا ہے چلا جاتا ہے. ان کی آنکھوں سے ہر ایک ارشد بگنے والا نارے دوزخ سے بچاتا کہ چلا جاتا ہے. ان کے ایک اشارے سے ڈوبا ہوا سورج اصل مولا کو بڑھاتا کہ چلا جاتا ہے. دیکھ کر کفار کہتے تھے علی مولا کو آتا ہے, سر کو اڑاتا کہ چلا جاتا ہے. وہ آتا کہ ربل میں نباتا کہ چلا جاتا ہے. نیزے پہ قرآن سناتا کہ چلا جاتا ہے. حسین منی وانا میرے حسین لوگ اٹھاتے ہیں دین وہ بچاتا کہ چلا جاتا ہے. دعائیں سجدہ کرتی ہے تو چلا آتا ہے, دعائیں سجدہ کرتی ہے تو چلا آتا ہے. جس کو عباس علمبردار کہا جاتا ہے. ارے پانی کو پیاس دی عباس کے رضا مبارک کی, پانی کو اٹھاتا ہے گراتا ہے چلا جاتا ہے. شاہ نے کہا ناب علی پر تجھے ہاتھ ہلا دیا, ایک شیر میں فروت سے سب نے بگا دیا. ارے چنی میں لے کے پانی پانی کے مار کے عباس نے فروت کو بھی پانی دلا دیا. وہ کہتے ہیں وعدہ کرنے میں نبھاتا کہ چلا جاتا ہے, نیزے پہ قرآن سناتا کہ چلا جاتا ہے. حسین منی وانا میرے حسین لوگ لٹاتے ہیں دین وہ بچاتا کہ چلا جاتا ہے. دعائیں سجدہ کرتی ہے تو چلا آتا ہے. جس کو عباس علمبردار کہا جاتا ہے, پانی کو پیاستی عباس کے رب مبارک کی, پانی کو اٹھاتا ہے گراتا کہ چلا جاتا ہے. وہ میرے خواب میں آتا کہ چلا جاتا ہے, وہ میرے خواب میں آتا کہ چلا جاتا ہے. مجھ کو بغداد دکھاتا کہ چلا جاتا ہے. جب بھی ڈوبتی ہے کشتی کو دیتا ہوں یا غوث المدد, ہاتھ آتا ہے بچاتا ہے چلا جاتا ہے. ارے ہاتھ آتا ہے, ہاتھ آتا ہے بچاتا ہے چلا جاتا ہے, ہاتھ آتا ہے بچاتا ہے چلا جاتا ہے. حکم خواجہ ہے تو خادم بھی نا ساگر کو, حکم خواجہ ہے تو خادم بھی نا ساگر کو. ایک کاشے میں دیا ہے چلا جاتا ہے. اب بھی اجمیر میں پیلا میرا بانی ہے, راہ پٹکے کے دکھاتا ہے. صابری کلیری کا نام سنا ہوگا ہاں, کتنے لوگ جانتے ہیں ماشاءاللہ. میں مختصر پڑھنے لگا ہوں, فاس پڑھنے لگا ہوں. وہ لکھتے ہیں کہ وہ میرے خواب میں آتا ہے چلا جاتا ہے, مجھ کو بغداد دکھاتا کہ چلا جاتا ہے. جب بھی ڈوبتی ہے کشتی تو کہتا ہوں یا غوث المدد, ہاتھ آتا کہ بچاتا کہ چلا جاتا ہے. حکم خواجہ ہو تو خادم بھی نا ساگر کو, ایک کاشے میں بلاتا کہ چلا جاتا ہے. اب بھی اجمیر میں عبداللہ بیابانی ہے, راہ بھٹکوں کو دکھاتا کہ چلا جاتا ہے. صابر کلیری کی شان کیا ہے, وہ شاعر نے کہا سجدہ مسجد کو کراتا کہ چلا جاتا ہے, سجدہ مسجد کو کراتا کہ چلا جاتا ہے. آج آنکھوں سے لگاتا ہے چلا جاتا ہے, سجدہ مسجد کی طرف سے چلا جاتا ہے. آج آنکھوں سے لگاتا ہے چلا جاتا ہے. ارے میرا شادی میں ولی ہے کتنا زیادہ خود آتا ہے بناتا ہے, خود آتا ہے بناتا ہے. جب بھی مشکل آتی ہے تو پھر اشرف کا کرم, جب بھی مشکل آتی ہے تو پھر اشرف کا کرم مجھ کو مشکل سے چھڑاتا ہے. منبع عشق و رضا ہے بریلی, منبع عشق و محبت ہے بریلی کا رضا, منبع عشق و محبت ہے بریلی کا رضا. عشق کا جام پلاتا ہے. اب کرنا اے باد سبا چلنا تو سنا سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد. نور فضا دیتی ہے صدا سرکار کی آمد مرحبا. میری زبان جنا ہے راہی تو آتی ہے ستارے کے بلی ملکوت بلا پنڈال سدا سرکار کی آمد مرحبا. ایوب نقابت کرتے ہیں, ایوب نقابت کرتے ہیں, داؤد مناقب پڑھتے ہیں, جبریل ذرا نارات لگا سرکار کی آمد مرحبا. ایک جانب ہے حور, ایک جانب ایک سمت ستارے حوروں کی, ایک جانب ہے ایمان کھڑے, ایک جانب ہے ایمان کھڑے, ایک جانب ہے ایمان کھڑے, ایک سمت ستارے حوروں کی. سر عرش اڑا یہ شور اٹھا سرکار کی آمد میں ہوگا. جب عرش سے فرش پہ آنے کا, جب عرش سے فرش پہ آنے کا سرکار ارادہ کر دے پھر. ارے دھرتی میں کہا یہ وقت میرا سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے. ارے مکے میں ہی پیدا گھر گھر میں جانا
نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ انشاءاللہ جہاں جہاں موقع ملے گا میں اپنی حاضری مکمل کروں گا۔ کافی عرصے کے بعد کھمبات کی سرزمین پر آنے کا موقع ملا ہے، جہاں جہاں موقع ملے گا میں انشاءاللہ اپنی مکمل حاضری پیش کروں گا۔ بلا تاخیر آپ کی سماعتوں کی ڈیلیز کے اوپر پاکستان کے رہنے والے چتور کی سرزمین سے جن کا تعلق ہے، ملک ہندوستان کے مشہور و معروف شاعر مصطفیٰ بلبل